बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुनिया में मुसलमानों का सबसे बड़ा त्यौहार ईद उल फित्र बिहम्दिल्लाह अल्लाह की तरफ से रमज़ान के रोज़ों के इनाम के तौर पे मुसलमानों के अवार्ड ये महीना बरकतों रहमतों नेमतों का रमज़ान का और उसके रिवार्ड में ये ईद उल फित्र का इनाम अल्लाह ताला का मुसलमाना ने पाकिस्तान कुल्ली तौर पे तो आलम इस्लाम ने इस अजीब दिन को इस अजीम त्यौहार को मनाया। चूँकि हम पाकिस्तान में रहते हैं तो पाकिस्तान की बात करेंगे। मैं चूँकि पाकिस्तान का वासी हूँ, पाकिस्तान का बाशिंदा हूँ, पाकिस्तान का शहरी हूँ, पाकिस्तान में रहता हूँ, पाकिस्तान का खाता हूँ, पाकिस्तान का पीता हूँ, पाकिस्तान में जागता हूँ, पाकिस्तान में सोता हूँ, तो मैं पाकिस्तान की बात करूँगा। तो जनाब, पाकिस्तान के मुसलमानों ने बिलखुसूस दुकानदारों ने जो ठेले पे भी थे, जो चीज़ें फ़रोख्त करने वाले थे, ये फ़रोख्त कुनंदगान का जो तबका था, हल्का था, ये जो ग्रुप था, रमज़ान का महीना इनके लिए बेशक शैतान इस महीने में बंद कर दिया जाता है, मगर शैतान की ज़रूरत ही नहीं है। हम लोगों को, हम अहलियाने ने पाकिस्तान को किसी शैतान की ज़रूरत नहीं है। शायद कहीं कहीं हम खुद ही उसके नुमाइंदे बन जाते हैं और उसके सारे जो काम होते हैं महीने भर के वो हम लोग अंजाम दे रहे होते हैं। तो खूब भर के दोनों हाथों से कुंद छुरी से ज़िबा किया अपने लोगों को और खूब ईद बनाई। और यानी ये जो हमारा ताजिर तबका, कारोबारी तबका, ये भी माशाल्लाह बढ़ चढ़ के जनाब ईद पे खुशियां मनाता है, बड़े खुश होते हैं और अपने घर में खूब जो है वो हल्ला गुल्ला हो रहा होता है, ऐसे फख्र के साथ कि जैसे बड़ा बरकतों और नेमतों से, अल्लाह की इनामात से इन्होंने जो है अपनी झोलियां भर ली। जबकि शायद शैतान करता होगा कि भाई काम तो खुद कर रहे हो, नाम मेरा बदनाम करोगे, लोग मुझे गालियां दे रहे हैं जबकि मैं तो कैद में हूँ, अल्लाह ताला की तरफ से 1 महीने की कैद में हूँ, मुझे भी गालियां खिलवा रहे हो और काम तो तुम मुसलमानों के खुद के हैं। तो वो जो ईद, यानी मैंने पिछले भी अपनी कई ब्लॉग्स में आपसे बात की है कि इब्तदाई अयाम में यानी रमज़ान से कबल बिलखुसूस फ्रूट के और अशियाए खुर्दोनोश के जो रेट्स थे, बिलखुसूस वो अशिया कि जिनका रमज़ान में इस्तेमाल बढ़ जाता है, उनके रेट चांद देखते ही दोबाला से सहबाला और कई गुना बढ़ गए थे। मैंने स्ट्रॉबेरी की मिसाल दी थी पिछले दिनों भी। फिर ये जो चिकन है, क्योंकि जो दीगर मीट्स हैं वो उनको मीट करना एक आम पाकिस्तानी की ताकत नहीं रही, हिम्मत नहीं रहेगी। चिकन को लोग भाग के जाके कि चले जी ये किस्म है गोश्त की, कुछ तो प्रोटीन जो है इसमें होंगे जो हमारे जिस्म को ज़रूरी हैं, कुछ तो पहुँचाएँ अपनी इस्तिताअत के मुताबिक। तो वो चिकन का गोश्त जो है वो 300 350 से बढ़ते बढ़ते 400, फिर 450। अब आज ये ईद का तीसरा रोज़ है। मैं माज़रत भी चाहूँगा कि मैंने ईद के 2 रोज़ आपसे मुलाकात नहीं की वीडियो के थ्रू। आज ये तीसरा हमारे यहाँ हम जो अहलियाने कराची, हैदराबाद और सिंध के जो लोग हैं, हम इसे तिबासी ईद के तौर पे कहा करते हैं। यहाँ शायद टरू कहते हैं पंजाब में। खैर, आज ईद का तीसरा रोज़ है तो मेरी 2 रोज़ की गैर हाज़िरी, उसकी मुझे माज़रत, माफ़ी कबूल कीजिए मेरी। आज तीसरे रोज़ हाजिर हूँ मैं। तो इन दिनों में यानी वो जो रेट चिकन के बढ़ना शुरू हुए थे वो जाके जनाब अब 800 पे पहुँचे हैं। लेकिन इससे पहले मैं एक जो ईद का ख़ास त्यौहार होता है, इस पर लोग अपनी फैमिलीज़ को लेके, बिलखुसूस क्योंकि इस ईद को कहा जाता है कि जी ईद तो होती ही बच्चों की है। हालांकि ये रमज़ान के एतबार से और शरई एतबार से ये उन मुसलमानों के लिए इनाम है कि जो रोज़े रखते हैं, अल्लाह की राह में भूख और प्यास काटते हैं, उनके इनाम के तौर पे ईद है। लेकिन हमारे यहाँ ये कहा जाता है कि जनाब ईद तो होती बच्चों की, क्योंकि बच्चे हमारा दिलो जान होते हैं, हमारे जिगर के गोशे होते हैं, तो उनकी खुशियाँ ही, उनमें हमारी खुशियाँ छुपी हुई होती हैं। तो अपने बच्चों की ईद जो है वो खूब सेलिब्रेट की जाती है और ईद पर
فیملیز کوشش کرتے کہ جی چلیں چڑیا گھر، حالانکہ اب تو ہمارے گھر ہی چڑیا گھر بن چکے ہیں، مگر پھر بھی وہ جنگلی حیات کو دیکھنے کے لیے، جنگلی جانوروں کو دیکھنے کے لیے، چرند پرند درند کو دیکھنے کے لیے چڑیا گھر کا رخ کیا جاتا ہے۔ تو ایک خبر آئی ایک بہت معتبر ٹی وی چینل پر کہ جناب چڑیا گھر میں ٹکٹ جو 80 روپے جس کی معمول پر قیمت تھی، وہ 300 روپے کا سیل ہوا عید پر۔ ارے صاحب کیوں نہ، چڑیا گھر والے بھی تو پاکستانی ہیں، ان کا بھی حق ہے نا کہ اس موقع پہ وہ بھی کوئی لوٹ مار کریں، اور وہ لوٹ مار کریں گے تو کہاں جائے گی؟ سرکار کے پاس ہی جائے گی نا، سرکار کے کھاتے میں جائے گی۔ تو سرکار تو کوئی موقع نہیں جانے دیتی، نہ سرکاری اہلکار کوئی موقع جانے دیتے ہیں کہ جب وہ عوام سے لوٹ مار کریں اور چھینیں، کیونکہ عوام سب کو پتہ ہے کہ وہ گنا ہے کہ جس کو جب بھی جس بھی حکمران نے، جس بھی سرکاری ادارے نے اسے بیلنے میں ڈالا ہے، رس کا بھرا ہوا گلاس اس نے جو ہے اس نے نوش کیا ہے۔ عوام سے لوٹ مار کا یہ سلسلہ یہ ہمیشہ سے چلتا ہے، سو اس عید پر بھی ہوا۔ تو یہ جب خبر آئی، نشر ہوئی ایک بڑے معتبر چینل پہ، تو پھر یہ بتایا گیا کہ جناب وہاں ٹکٹ جو 80 روپے کا ٹکٹ ہے وہ 300 روپے میں فروخت ہو رہا ہے۔ تو اس پر سینئر وزیر پنجاب کی مریم اورنگزیب صاحبہ، انہوں نے اس پہ پھر وضاحت جو ہے وہ کلیریفیکیشن دی ہے کہ جناب وہاں مختلف ٹکٹس کے ریٹ ہیں۔ عام جو 100 روپے کا ٹکٹ ہے چڑیا گھر کا، جس میں لوگ 98% چڑیا گھر کی سیر کرتے ہیں، اور وہ چڑیا گھر کا جو 100 روپے کا ٹکٹ خریدتے ہیں اس میں وہ 98% چڑیا گھر کو دیکھتے ہیں، گھومتے ہیں اور اپنے بچوں کو تفریح کے لیے لے کے جاتے ہیں۔ پھر ایک اس کے اندر ایکویریم ہے، ایکویریم جو ہے 200 روپے جو ہے وہ ایکویریم کا ریٹ ہے ٹکٹ کا۔ پھر ہولوگرام، یہ ہولوگرام ایک ان کا ڈپارٹمنٹ ہے، اس کا جو ٹکٹ ہے وہ 300 روپے ہے۔ تو مریم اورنگزیب صاحبہ کہتی ہیں کہ جناب کچھ لوگوں نے جو ہے وہ زو کے ٹکٹ کے ساتھ ایکویریم کا ٹکٹ بھی خریدا، تو وہ 200 پلس 100 300 ہو گئے، اور کسی نے اگر ہولوگرام کا بھی ٹکٹ خریدا تو وہ پھر 600 روپے ہو گئے، یا کسی نے ہولوگرام اور ایکویریم کا ٹکٹ خریدا ہے تو وہ 500 روپے انہوں نے۔ تو یہ کچھ غلط فہمی ہو گئی تھی، جس کی بنا پر یہ میں خبر جو ہے وہ جاری ہوئی کہ ریٹ بڑھ گئے ہیں۔ تو انہوں نے کہا نہیں جی، حالانکہ ان کی اپنی اس توجیہ میں 20 روپے کا تو اضافہ ہے نا، اس سے قبل 80 روپے تھا، اب وہ 100 روپے ہو گئے، تو 20 روپے تو عید پہ آپ نے عوام کی جیبوں سے چھینے نا، لوٹے نا۔ چلیں آپ کی بات کو مان لیتے ہیں، لیکن میڈم یہ جو چکن کے ریٹ، جب مریم نواز صاحبہ نے چارج لیا تھا صوبہ پنجاب کا، تو جس طرح سے آٹا، انڈا، بیکری آئٹمز اور دیگر اشیاء خورد و نوش پہ عام جو مارکیٹ میں چیزیں تھی نیچے گرا دیے تھے مریم نواز صاحبہ کی وزیر اعلیٰ بننے کے بعد، تو پھر یہ چکن کے ریٹ بھی جو ہے وہ 300-350 روپے تک آ گئے تھے۔ لیکن پھر آہستہ آہستہ یہ پھر ایک دفعہ، اور اس مرتبہ تو اس نے بھی ایک نیا ریکارڈ قائم کر دیا چکن کی نرخوں نے، کہ 800 روپے سے 850 روپے، عید کے روز 850 روپے بھی۔ میں تاجپورہ اسکیم میں رہتا ہوں، میں اس مارکیٹ کی بات کر رہا ہوں کہ 850 روپے گوشت جو ہے وہ بیچا گیا۔ لوگ اپنے کانوں کو ہاتھ لگا کے ان دکانوں سے واپس آئے ہیں، لیکن کیا کیا جاتا، عید کا موقع تھا، رمضان کے روزے 29 لوگوں نے رکھے تھے، تو وہ چاہ رہے تھے کہ کوئی اچھا کھائیں۔ یہ شکر ہے کہ کچھ ریٹس جو فروٹس کے تھے وہ کم ہوئے، کیونکہ ان کی ضرورت رمضان میں زیادہ ہوتی ہے۔ تو عید پہ جو خربوزہ 250-300 روپے تک پہنچ گیا تھا وہ 120 روپے تک آ گیا۔ اسٹرابری جو 600 سے 650 روپے کلو تک جا پہنچی تھی وہ جناب اب 80 روپے تک آ چکی ہے۔ اسی طرح سے دیگر پھل جو ہیں ان کی قیمتیں بھی تھوڑا نیچے آئی ہیں، لیکن یہ چکن کے ریٹ جو ہیں اس پر گورنمنٹ آف پنجاب کو، محترمہ مریم نواز صاحبہ ہوں یا سینئر وزیر مریم اورنگزیب صاحبہ ہوں، آپ لوگوں کو اس طرف بھی توجہ کی ضرورت ہے کہ یہ چکن کے ریٹ جو ہیں یہ آسمان پہ، یعنی چکن ایک پرندہ ہے جو پروں پہ اپنے کھڑا ہوتا ہے، اس کے ریٹ جو ہیں ان کو بھی لوگ کہتے ہیں کہ پر لگ گئے ہیں، جہازی پر لگ گئے ہیں ان کو، کہ یہ ہوا میں آسمان کو چھو رہے ہیں۔ تو خدا را اس طرف بھی توجہ کیجیے
کیونکہ مرغی کے گوشت کے علاوہ فش کا گوشت یا مٹن یا بیف یہ ایک عام پاکستانی غریب پاکستانی کی پہنچ سے بہت دور چلے گئے ہیں. ایک چکن ہی کا گوشت رہ گیا ہے لے دے کے. گو کہ اس میں اس قدر غذائیت تو نہیں ہوتی، مگر پاکستانی چلیں اپنی بیچارے داڑھ گیلی کر لیتے ہیں، چکن کا گوشت کھا کے کوئی اپنے جو ہے وہ روح کو تسکین پہنچا لیتے ہیں. تو خدا را اس طرف بھی توجہ دیجیے. اور چینی کے ریٹس اور دیگر چیزوں کی باتیں تو میں ابھی کر ہی نہیں رہا، صرف چکن کی بات کی ہے. چڑیا گھر سے اور چکن فروشی تک کے جو ریٹس بڑھے ہیں، میں اس پہ آج کا یہ میں نے اپنی ویڈیو کی بلاگ کیا، کیونکہ بی بی جی بالم بولے گا، کوئی بولے نہ بولے بالم بولے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.